جو آپ تمام احباب کے سامنے انسانی زندگی پر دعا کے اثرات اور اس کے آداب کے متعلق قرآن اور حدیث کی روشنی میں باتیں ذکر کر رہے تھے۔ میرے بھائی اور بزرگوں، دعا کی بے اثری کا گلہ تو ہے، لیکن ہم اور آپ دعا قبول نہ ہونے کی شکایت کرتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے، دعا کی بے اثری کا گلہ تو ہے لیکن دعا بھی آپ نے مانگی کبھی دعا کی طرح۔ آپ نے اگر دعا کو دعا کی طرح مانگا ہوگا تو آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، اثر دکھائیں گی، ان میں تاثیر رہے گی اور اللہ کے ہاں مقبول ہوں گی۔ آپ نے دعا کے آداب کا خیال نہیں کیا ہوگا، اس لیے آپ کی دعائیں مقبول نہیں ہوئی ہوں گی۔ ایک اور عنوان آپ نے جیسا کہ سنا، اسلام ایک مکمل نظام حیات۔ اس موضوع کی وضاحت کے لیے میں اس پہلی نشست کی آخری کڑی کے طور پر محترم جناب زید پٹیل صاحب حفظہ اللہ سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اس عنوان کی وضاحت کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، من حمزه ونفخ نفسه، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز علماء اکرام، میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، بہنوں اور بچوں، ہم سب آج انشاءاللہ اس کوئز کمپٹیشن کے انعام کے اس پروگرام میں ایک اہم موضوع کے متعلق انشاءاللہ قرآن اور حدیث سے چند باتیں دیکھیں گے۔ ہم جس موضوع کے تحت دیکھنے والے ہیں، جو تفصیلات دیکھنے والے ہیں، یہ موضوع ہے اسلام ایک مکمل نظام حیات، اسلام اے کمپلیٹ وے آف لائف، پورا سسٹم آف لائف ہے، پورا نظام حیات ہے ہمارا دین۔ میرے بھائیوں، میری بہنیں، ہم جب آس پاس جب نظر گھما کے دیکھتے ہیں تو ایک بات ہمیں کلیئرلی دکھتی ہے کہ آسمان و زمین میں اللہ تعالیٰ نے ایک مکمل انتظام ہمارے لیے کیا ہے۔ ہمیں جب اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا تو ایسے ہی نہیں بھیج دیا، کیا کیا چاہیے تھا سب چیز کا انتظام بھی کیا۔ ہم جانتے ہیں کہ ہمیں ہوا چاہیے، ہوا موجود ہے، پانی چاہیے، پانی موجود ہے، زمین چاہیے، زمین ہے، جو ساری چیزیں ہمیں چاہیے تھی سب چیز اللہ نے انتظام کی۔ اب انسان کو جینے کے لیے ایک سسٹم دینا تھا تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بہترین سسٹم خود وحی کے ذریعے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی وحی کے ذریعے بھیجا، اور وہ سسٹم ہے اسلام۔ اسلام میں اور دنیا کے دوسرے بنائے ہوئے سسٹمز میں فرق یہ ہے کہ یہ ٹرائل اینڈ ایرر والا سسٹم نہیں ہے۔ مطلب ٹرائل اینڈ ایرر سسٹم کسے کہتے ہیں؟ جہاں پہ ٹیسٹنگ کرتے ہیں، ٹیسٹنگ کر کے کوئی چیز صحیح ہو جاتی، کوئی چیز غلط ہو جاتی ہے تو معلوم پڑتا ہے اچھا ابھی غلط ہو گیا، اگلی بار ایسا نہیں کریں گے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ سسٹم کے اندر جب تک کرتے کرتے صحیح نتیجے تک پہنچو تب تک بہت ساری زندگیاں برباد ہو گئی ہوتی ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جب بھیجا دنیا میں تو یہ وعدہ کیا کہ جب تم پر گائیڈنس، رہنمائی اللہ کی طرف سے ہدایت آئے گی تو جو اس ہدایت پر چلے گا یقیناً وہ کامیاب ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 19، ان الدین عند اللہ الاسلام، جو دین اللہ کے نزدیک قبول ہے وہ ہے اسلام۔ تو یہ دین وہ دین ہے جو کسی کی عقل یا کسی کی سمجھ سے بس ایسے ہی بنایا ہوا دین نہیں ہے، یہ وہ دین ہے جو وحی کے تحت آیا ہوا دین ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنیں، آج میں آپ کے سامنے چند جھلکیاں دینا چاہتا ہوں، بتانا چاہتا ہوں، کچھ گلمسز، صرف ایک اس موضوع کا ایک تعارفی درس ہے۔ یہ سمجھ لیجئے ایک طرح کا جیسے ٹریلر ہوتا ہے، جو ٹریلر اس اہم موضوع کی تفصیلات کی بس ایک جھلک دیتا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ موضوع کے تحت میں صرف الگ الگ مختلف ٹاپکس پر جھلک دینا چاہتا ہوں، جو بہت کم وقت ہمارے پاس ہے اس وقت میں، میں انشاءاللہ اس چیز کو ہی کرنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلے میں اس سیکشن کو، میں اس موضوع کو میں نے الگ الگ سیکشنز میں بانٹا ہے، تو ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلا حصہ وہ ہے اسلام کا، جو ایمان کا نظام ہے، ایمان کا جو سسٹم ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس موضوع پر بہت سارے لوگ جب بات کرتے ہیں تو اسلام کے سسٹمز کی بات کرتے ہیں، لیکن سب سے اہم چیز جس کی وجہ سے سارے سسٹم چلتے ہیں وہ ہے ایمان، اس کے تعلق سے بات نہیں کرتے ہیں۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج مثال کے طور پہ عقیدے کے تعلق سے بہت سارے لوگوں میں الگ الگ سوچ ہے، دنیا کے لوگوں میں الگ الگ سوچ ہے، اور جب مسلمانوں کی بات کرتے ہیں تو مسلمانوں میں بھی الگ الگ سوچ ہے۔
لیکن صحیح بات تو یہ ہے ہمارا کلمہ ایک ہے جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو سارے سسٹمز نہیں چل پائیں گے اگر ایمان کی بنیاد پر یہ نہیں ہوگا. تو ایمان کے اندر ہمارا یہ ماننا ہے کہ آسمان اور زمین میں اللہ کے سوا کوئی اور ذات نہیں ہے جس کے ہاتھ میں کچھ بھی ہے, وہی رب ہے, وہی خالق ہے, مالک ہے, چلانے والا ہے, اچھا برا, زندگی موت, سب چیز اسی کے ہاتھ میں ہے, اور اس کے جیسا کوئی نہیں ہے, نہ کوئی انسان ہے جو اس کے جیسا ہے, نہ وہ کسی انسان کی طرح ہے. لیس کمثلہ شیء, اس کے بمثل تو کوئی نہیں. سورہ شورا سورہ 42 آیت نمبر 11. اور جب وہی ہے جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے تو ساری ہماری عبادتیں اسی کے لیے ہونی چاہیے. ہم یہ دیکھتے ہیں اسلام نے سکھایا کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو راستہ بتانے کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا اور ہمیں کہا کہ ان کی پیروی کرو, ان کے راستے پر چلو. تو ہم دیکھتے ہیں ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں, ان کی بات کے آگے کسی کی بات کو نہ رکھیں. اگر ہم اس بات کو مانیں گے تو ہی آگے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. دیکھیں میرے بھائیوں, اس موضوع کی ضرورت اس بات سے آپ اندازہ لگائیے کہ انسان الگ الگ چیزوں میں کرتے ہیں, کاش کہ انہیں پتا ہوتا کہ اتنی ساری زندگیاں برباد جو ہو رہی ہے غلط طریقوں سے, غلط سسٹمز کی وجہ سے, وہ سب چیز سے بچ سکتے ہیں. میں مثال دیتا ہوں کہ ہم جانتے ہیں کہ دلی کے اندر ایک کیس ہوا تھا جس کے بعد لوگوں نے کہا کہ قانون کو بدلنا چاہیے, بہت سخت سزا لانی چاہیے. لیکن کب ہم دیکھتے ہیں کہ قانون آنے کے کئی سارے سالوں کے بعد جا کے لوگوں کو احساس ہوا, کتنی زندگیاں اس دوران پریشان ہو گئی, کتنے ساری زندگیوں کو مشکلوں سے گزرنا پڑا, کتنی زندگیاں برباد ہو گئی. تو یہ سب دیکھنے کے بعد ہمارے لیے ایک بات کیا ہے کہ ہم سب اس سسٹم سے جوڑے ہیں. تو سب سے پہلی بات ایمان, ایمان کا سسٹم. کیونکہ ایمان کے اندر انسان جب اپنا بھروسہ کسی اور پہ رکھتا ہے تو پھر وہ انسان کمزور ہو جاتا ہے. جب وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کر دیتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے, وہ انسان بہت کمزور ہوتا ہے, وہ دنیا کے اندر محتاج ہوتا ہے, اس کو برباد کرنے کے لیے خیالات ہی کافی ہو جاتے ہیں. لیکن وہ انسان مضبوط بن سکتا ہے وہ اگر اللہ کو اپنے ساتھ کر لے, اللہ پر ایمان لے آئے. پہلی بات. چلیے ہم سیکنڈ پوائنٹ پہ جاتے ہیں, سسٹم, عبادت کا سسٹم. عبادت میں میرے بھائیوں آپ دیکھیں گے, میری بہنیں آپ دیکھیں گے کہ لوگوں کے ذہن میں الگ الگ چیزیں چلتی ہے. کوئی ہے جو عبادت کے لیے ناچتا ہے عبادت میں. آپ کو پتا ہوگا کہ ایسے لوگ ہیں جو اپنے مورتیوں کے آگے ناچتے ہیں, کوئی ہے جو تالیاں بجاتا ہے, کوئی ہے جو چڑھاوا چڑھاتا ہے, کوئی ہے جو الگ الگ چیزیں کرتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں انسانوں کے اندر الگ الگ عقل میں باتیں آتی ہیں, الگ الگ خیالات آتے ہیں, اور اس حساب سے کچھ کریں. یہاں تک کہ آپ دیکھو گے کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں جلتے ہوئے انگارے پر بھی لوگ چلنے کی کوشش کرتے ہیں صرف جن کی وہ عبادت کرتے ہیں انہیں خوش کرنے کے لیے. اسلام نے کہا نہیں, ہمیں یہ سکھایا گیا عبادت ہوگی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پہ ہوں گی. اپنی مرضی سے کچھ بھی آئے ویسے نہیں کر سکتے. عقل میں کچھ بھی آ سکتا ہے, عقل کے اوپر ڈپینڈ نہیں ہے. اچھا جو لگتا ہے اس کے اوپر ڈپینڈ نہیں ہے کہ بھائی ہمیں اچھا لگ رہا ہے میں اس کے حساب سے عبادت یہ کروں. تو نہیں, عبادت کے اندر ہمیں سسٹم بتایا گیا کہ عبادت ہوگی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پہ ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, جو اس دین میں کوئی ایسی چیز لائے گا جو ثابت حصے میں سے نہیں ہے وہ چیز ریجیکٹ ہو جائے گی, وہ چیز مردود ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم کی حدیث ہے, کل بدعت ضلالۃ, ساری کی ساری بدعتیں گمراہی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں عبادت کا ایک فکس دیا ہوا سسٹم ہے کہ بھائی آپ کی عقل میں جیسے آتا ہے, کسی کے عقل میں آ جائے کہ بھائی میں لوٹتے ہوئے مسجد تک جاؤں گا اگر تو اور ثواب ملے گا, نہیں چلے گا. ہاں کسی کے ذہن میں آئے کہ ہم لوگ وضو کرتے ہیں, اگر صابن لگا لگا کے وضو کروں تو اور اچھا وضو ہو جائے گا, نہیں چلے گا. عقل کے اوپر نہیں ہے, خیالات کے اوپر نہیں ہے, گمان کے اوپر نہیں ہے, ٹیسٹنگ پہ نہیں ہے, یہ ہے وحی پر. یہ سسٹم ہے وحی کے اوپر. عبادت ویسے ہی کرنی ہوگی جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا. تو عبادت صرف اللہ کی, پہلا پوائنٹ تھا عبادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقہ پر, سیکنڈ پوائنٹ ہے. چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں, تیسرا سسٹم اخلاق کا سسٹم. میرے بھائیوں اخلاق کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں کو جو اچھا لگتا ہے سمجھ میں آتا ہے, فطرت میں کہیں نہ کہیں یہ پیغام موجود ہے. لیکن اسلام نے وہ طریقہ بتایا کہ ہم دیکھتے ہیں کہیں کہیں لوگ عوام کے چکر میں, پبلک کے چکر میں, بہاؤ کے ساتھ بہنے کے چکر میں صحیح چیز سے دور ہو جاتے ہیں. اسلام میں ہمیں سکھایا گیا کہ اللہ نے ایک انسان کو چنا اور انہیں بہترین اعلیٰ اخلاق والا بنایا, وہ ہے ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہمیں سکھایا کہ ان کی پیروی کرو. تو ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, اخلاق کے سب سے اعلیٰ پیمانے پر, سورہ قلم کی آیت.
اور ہمیں سکھایا گیا کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما بعثت لیتمم صالح الاخلاق. امام بخاری نے اس حدیث کو اپنی کتاب میں جمع کیا ہے, ادب المفرد میں جمع کیا ہے, کہ مجھے بھیجا ہی گیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تاکہ میں اخلاق کی تعلیمات کو مکمل سکھاؤں. تو ہم دیکھتے ہیں اخلاق میں صحیح اچھا اخلاق کیوں ہیں. آپ دیکھو گے آج مثال کے طور پر بہت سے لوگ, ایئر لائن انڈسٹری ہو, ہوٹل انڈسٹری ہے, کال سینٹر والوں کو دیکھو, بہت اچھے سے بات کرتے ہیں. کیوں کیوں اچھے سے بات کرتے ہیں؟ کیوں وہ لوگ اچھے سے اسمائل کرتے ہیں؟ کیوں؟ تو ہم دیکھتے ہیں جاب کے لیے, لیکن اسلام نے سکھایا نہیں, اللہ کے لیے. اچھے اخلاق کا تعلق ہے اللہ سے, اللہ کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان من خیارکم احاسنکم اخلاقا, تم میں سب سے اچھے وہ لوگ ہیں جو اخلاق میں اپنے اخلاق کو سب سے اچھا بنائے. جو اپنے اخلاق کو سب سے اچھا بناتے ہیں وہ اللہ کے نزدیک سب سے اچھے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من شيء اثقل في الميزان من حسن الخلق, اچھے اخلاق سے بھاری کوئی چیز نہیں ہے جو ترازو میں آئے گی. ترازو میں اچھے اخلاق سے بھاری کوئی چیز نہیں ہے, سنن ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے. کیونکہ حقیقت میں یہ ہے کہ ہمارا اخلاق وہ ہے جو ہم لوگوں کے ساتھ ہے, لیکن وہاں پہ بات ختم نہیں ہوتی ہے, بات شروع وہاں سے ہوتی ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ کیسے ہیں. توحید بھی اچھے اخلاق کی نشانی ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسے ہیں, جن کا کلمہ پڑھتے ہیں کیا ہم ان کی پیروی کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں, یہ ہمارا اخلاق ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اور ہمارا اخلاق کیسا ہے لوگوں کے ساتھ, تو ہم دیکھتے ہیں کہ اچھے اخلاق کی بیسٹ تعلیمات. مثال کے طور پر بہت سے لوگ بولتے ہیں بھائی آج کل تو جھوٹ بولنا پڑتا ہے. اوکے, آج کل بولنا پڑتا ہے, یہ دنیا کا سسٹم ہے. ہمارا سسٹم یہ ہے کہ لوگ بولتے ہیں تو بھی ہم نہیں بولیں گے. ہمارا سسٹم ہمیں یہ سکھایا گیا ہے کہ اچھے اخلاق کا تقاضا یہ ہے کہ ایک انسان ہر زمانے اور دور میں, کچھ لوگ بولتے ہیں نا بھائی جھوٹ کیوں بولوں, کیوں بولوں, یعنی کہ تمہیں کوئی وجہ مل جائے گی تو تم جھوٹ بولو گے. ہمیں سکھایا گیا نہیں, سچ بولنا ہے, ہر حال میں سچ بولنا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بالصدق, تمہارے لیے ہے سچائی, سچائی کے راستے پر چلو, سچائی کو تھام لو. فإن الصدق يهدي إلى البر, کیونکہ سچائی نیکی کی طرف لے آتی ہے. وإن البر يهدي إلى الجنة, اور نیکی جنت کی طرف لے آتی ہے. وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديق, اور ایک شخص سچ کہتا ہے, سچ کہنے کی کوشش کرتا ہے, یہاں تک کہ اللہ کے پاس لکھا جاتا ہے کہ یہ تو سچا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں ایسا نہیں ہے کہ لوگ بول رہے ہیں مارکیٹ میں سب لوگ جھوٹ بول کے بیچتے ہیں تو ہم بچیں گے نہیں. ہمیں سکھایا گیا نہیں اگر کوئی جھوٹ بول کے بیچے گا تو اس کی کمائی غلط ہو جائے گی. تو اسے چاہیے کہ برکت اس کی باقی رہے, اور برکت باقی رکھنے کے لیے اسے سچ بولنا ہوگا, اور اسلام نے یہی سکھایا. تو میرے بھائیوں پوائنٹ کیا ہے؟ تیسرا پوائنٹ, پہلا پوائنٹ تھا ایمان کا سسٹم, عبادت کا سسٹم, اخلاق کا سسٹم جو صرف فائدے کے اوپر نہیں ہے. فائدے کے اوپر نہیں ہے کہ فائدہ ہے تو اچھا رہوں گا, فائدہ نہیں ہے تو پھر رہنے دو, پھر تو تم مجھے دیکھ لو, ایسا لوگ کہتے ہیں. ہاں لیکن ہمیں سکھایا گیا فائدہ ہے نہیں, اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ کی نظر میں اچھا بننے کے لیے اچھا بننا. تو یہ ہو گیا تیسرا سسٹم. چوتھا سسٹم وہ ہے آداب کا سسٹم. آداب دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر آپ یہ دیکھیے کہ کئی لوگ آج یہ سوچ کے ہیں, کہتے ہیں کہ بھائی آداب اور ایٹیکیٹ سیکھنے کے لیے تو مغرب کی طرف دیکھنا پڑے گا, ان کے یہاں ایٹیکیٹس اچھی ہے. ہمیں یہ سکھایا گیا نہیں, ہم کسی بھی چیز میں محتاج نہیں ہے. ہمیں مکمل دین دیا گیا ہے, کمپلیٹ دین دیا گیا ہے کہ بھائی کھانا کیسے کھانا ہے ہمیں سکھایا گیا ہے, پانی کیسے پینا ہے ہمیں سکھایا گیا ہے, ٹوائلٹ کیسے جانا ہے ہمیں سکھایا گیا ہے, ہمیں ملتے ہیں بیٹھتے ہیں تو کیسے ملنا ہے بیٹھنا سکھایا گیا ہے, اور ہر چیز میں سب سے اعلیٰ معیار, ہر چیز میں بیسٹ. مثال کے طور پر کھانا کھا رہے ہو تو پڑوسی کے ساتھ اپنے ساتھ والے کا خیال رکھو. کل مما یلیق, جو تمہارے سامنے ہے اس میں سے کھاؤ. مطلب مال بازو والے کے پاس کوئی اچھی چیز دکھ رہی ہے میں کھینچ کر کے وہ بوٹی یہاں لے لوں, ہاں تو نہیں, جو تمہارے سامنے ہے اس میں سے کھاؤ. تم کھا رہے ہو, تمہارا پڑوسی کس حال میں, وہ مومن نہیں ہے جس کا پڑوسی بھوکا سوتا ہے, اسے معلوم ہے وہ ہوا یا لمو بھی. تو یہ اخلاق ہمیں سکھایا گیا, ہمیں آداب سکھایا گیا. تو میرے بھائیوں آداب کا جو سسٹم ہے نا, مثال کے طور پر آج کتنا کھانا ویسٹ ہوتا ہے, لیکن ہمیں سکھایا گیا کھانا کھاتے کھاتے اگر گر بھی گیا تو اسے صاف حصہ اس کا لے کے کھا لو, شیطان کے لیے مت چھوڑو, ضائع مت کرو. ہمیں سکھایا گیا کہ فل یلق اصابعہ, اسے چاہیے کہ اپنی پلیٹ کو کھانے کے بعد پلیٹ کو صاف کرے, یعنی کیا کتنا وہ بھی نہیں چھوڑیں گے ہم لوگ, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّكَ لَا تَدْرِي فِي أَيَّتِهِ الْبَرَقَةِ, تمہیں پتا نہیں ہے کہ کس حصے میں برکت ہے. تو یہاں کیا معاملہ ہے, یہاں پہ یہ دیکھیے کہ پلیٹ ہو, انگلیاں ہو, اسے بھی ہمیں چاٹنا سکھایا گیا ہے, اور کس حصے میں برکت ہے وہ بھی نہیں چھوڑیں گے. تو آپ دیکھو گے کہ صفائی, مثال کے طور پر کھانے پینے کے اندر صفائی, کھانے کے معاملے میں جو سب تمام چیزیں ہیں ضائع نہیں کرنا, یہ تمام چیزیں ہیں. مثال کے طور پر آپ مجلس میں ہو, کوئی آ رہا ہے, عام طور پہ سسٹم یہ کہ بڑا آدمی آیا سب لوگ کھڑے ہو جاؤ,
بھئی سب لوگ کھڑے ہو جاؤ. اسلام نے سکھایا کہ ہم دیکھتے ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, امام بخاری نے ادب المفرد میں صحیح سند سے جمع کیا ہے, کہ جو شخص یہ پسند کرتا ہے کہ آدم کی اولاد اس کے لیے کھڑی ہو جائے تو وہ اپنے لیے جہنم کی آگ میں جگہ بنا لے. تو ہمیں چاہیے کہ جو شخص کھڑا ہو یہ پسند کرتا ہے کہ میں آیا تم لوگ کھڑے بھی نہیں ہوئے میرے لیے, کیسے لوگ ہو تم لوگ, تو ہمیں سکھایا گیا نہیں یہ چیز پسند کرنا یہ غلط ہے. تو یہ جو سسٹم ہے کہ بھائی آنے والا سلام کرے گا, السلام علیکم آنے والا کہے گا, سنن ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے کہ جو پہنچے گا مجلس میں وہ سلام کرے گا. تو ہمیں آداب سکھائے گئے, تمام آداب, بہترین آداب. مثال کے طور پر ٹوائلٹ کے آداب دیکھ لیجئے. آج آپ دیکھیے کہ ہمیں وہاں سے صفائی کیسے صفائی رکھنی ہے, ہمارا ٹوائلٹ کیسا ہو, ہمارے جسم پر کیسے نجاست باقی نہ رہے, سسٹم سکھایا گیا ہے. تو آپ دیکھیے سسٹم کے اندر چاہے کوئی مہمان بن کے کہیں جائے, چاہے کوئی میزبان ہو, چاہے سفر پہ جائیں, چاہے کوئی اور چیز ہو, زندگی کی ہر چیز بات چیت ہو, ملنا جلنا ہے, ہر چیز کے جو آداب ہیں نا, ایٹیکٹس ہمیں سکھایا گیا ہے. آداب کا سسٹم یہ ہو گیا چوتھا سسٹم. پانچواں سسٹم آپ دیکھیے شادی کا سسٹم. شادی کے سسٹم کے اندر ہمیں سکھایا گیا ہے کہ دہیج نہیں ہوتا ہے ہمارے ہاں, ہمارے ہاں مہر ہوتا ہے جو شوہر دیتا ہے بیوی کو شادی پر, نکاح پر. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, سورہ نساء کی چوتھی آیت ہے, وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً, کہ عورتوں کو ایک اچھا ہدیہ دو. ہمیں سکھایا گیا کہ ہمیں دینا ہے, مطلب مردوں کو دینا ہے مہر. اور ہمیں سکھایا گیا لا نکاح الا بولی وہ شاہد عدل, کہ نکاح نہیں ہوتا سوائے ولی کی اجازت کے بغیر. تو یعنی ولی ہے لڑکی کے ذمہ دار ہے, ان کی اجازت کے بعد نکاح ہوتا ہے اور دو گواہوں کے بعد نکاح ہوتا ہے. میرے بھائیوں بہنیں اگر آپ دیکھیں اسلام کا جو نکاح کا سسٹم ہے, یہ سسٹم کے اندر نمبر ون یہ بات کلیئرلی دکھتی ہے کہ عورتوں پہ کوئی خرچہ ہی نہیں ہے, دہیج کا خرچہ نہیں ہے. اور جو ولیمہ کھلانے کہا گیا ہے وہ لڑکا کھلائے گا, مطلب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسے کہا, او علم ولو بشاتین, ولیمہ کھلاؤ چاہے ایک مینڈی سے کیوں نہ ہو. یہ حدیث کس سے کہا, یہ لڑکے سے کہا کہ ولیمہ کھلاؤ, ایسا نہیں کہ لڑکی کے والد سے کہا کہ تم بھی کھلاؤ کھانا. کہہ سکتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نہیں کہا. یعنی ٹوٹل کے ٹوٹل جو خرچے والی چیز ہے وہ لڑکے کے اوپر ہے. لڑکی کے فادر کا کیا ہوتا ہے, لڑکی کا کیا ہوتا ہے, اسے تو ملتا ہے الٹا مہر ملتا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے یہاں یہ جو پھیلا ہوا سسٹم ہے, جو ہمارے اسلامی سسٹم سے دور ہو گئے ہیں لوگ, اور ہوتا ہے کئی بار جب مسلمان دینی علم سے دور ہوتے ہیں تو اسلام کا سسٹم چھوڑ کر دوسرے چیزوں سے متاثر ہو جاتے ہیں. لیکن صحیح بات کیا ہے, اسلام کا بہترین سسٹم ہے جس کے اندر شادی سمپل بتائی گئی ہے. نکاح کے اندر وہ نکاح سب سے اچھا ہے, افضل النکاح ایسرھا, سب سے اچھا نکاح ہے جو سب سے سادہ اور سمپل ہو. اسلام کی نظر میں ہمیں یہی سکھایا گیا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں اگر یہ بات ہو جائے تو پھر شادی آسان ہو جائے گی, الٹا زنا کرنا, بدکاریاں برائیاں کرنا وہ بھاری کام ہے, مشکل کام ہے, نکاح کرنا آسان کام ہے. تو ہم دیکھتے ہیں اسلام کا سسٹم کے اندر یہ تمام چیزوں کا خیال رکھا گیا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں شادی کا سسٹم ہے پوائنٹ نمبر پانچ تھا, ہمارے پاس طلاق کا بھی سسٹم ہے. طلاق کا سسٹم ایک ایسا سسٹم ہے اسلام کا کہ یہ سسٹم جو ہمارا ہے وہ میاں بیوی کے اندر کے بیچ میں صلح کی طرف دھکا مارتا ہے. جو اسلام کا بتایا ہوا سسٹم ہے وہ سسٹم کون سا ہے, جو میاں بیوی میں صلح ہو جائے اس چیز کی طرف دھکا مارتا ہے. آپ سورہ طلاق کھولیں گے, سورہ 65 پہلی آیت, یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن, اے نبی جب تم مسلمان طلاق دو عورتوں کو تو انہیں ان کے متعینہ وقت پر دو. مطلب مثال کے طور پہ کوئی چیز کا ٹائم ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, مثال کے طور پہ ہم سب بیٹھے ہیں, مغرب کا ٹائم ہوا نہیں ہے, تو ابھی ہم نماز پڑھ سکتے ہیں مغرب کی نماز, نہیں پڑھ سکتے ہیں, وقت ہوگا پھر ہی پڑھ سکتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر مسلمانوں میں علم کی کمی کی وجہ سے لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ بھئی طلاق دینا ہے, تو ایسا نہیں کہ کبھی بھی اٹھ کے طلاق دے دو. طلاق کا بھی ایک سسٹم ہے, اور اللہ تعالیٰ نے کہا فَطَلِّقُوهُنَّ لِعِدَّتِهِنَّ, ان کے متعینہ وقت پر طلاق دو. اور وہ متعینہ وقت کیا ہے, نفاس کے دوران نہیں دے سکتے, حیض کے دوران نہیں دے سکتے, پاکی کا دور ہے جس میں میاں بیوی کے تعلقات ہوئے ہیں اس میں نہیں دے سکتے. مطلب ایک انسان کے دل میں اگر کبھی بھی اٹھ کے آ جائے, غصہ آ گیا اور ذہن میں آ جائے کہ ہاں میں طلاق دوں گا بیوی کو, لیکن پہلے چیک کرو, تمام چیزیں چیک کرے گا تو پتا چلے گا ارے مجھے تو ابھی 30 دن رکنے کے بعد ہی میں طلاق دے سکتا ہوں, ابھی تو طلاق دے ہی نہیں سکتا, کیونکہ اگر پاکی کا دور ہے جس میں میاں بیوی کے تعلقات ہوئے اس میں بھی طلاق نہیں دے سکتا. تو یہاں کیا معاملہ, ایک سسٹم ہے, ایک ایسا سسٹم ہے جو صلح کی طرف دھکا مارتا ہے. لوگوں کو یہ پتا ہی نہیں ہے کہ طلاق کہنے کے بعد بھی 3 حیض تک وہ عورت ساتھ میں رہے گی جس کے اندر وہ شوہر اپنی بیوی کو واپس لے سکتا ہے, مطلب اپنی اس چیز کو کینسل کر سکتا ہے. اور یہ کینسل کرنے کا موقع اس کے پاس ایک بار ہے, دوسری بار ہے, لیکن تیسری بار نہیں کر سکتا. اسی لیے خیال رکھو, اس عورت کو بار بار تکلیف مت دو, اسی لیے احتیاط رکھو اور کنٹرول رکھو تھوڑا زبان پر. تو ہمارے پاس بیسٹ سسٹم ہے. لوگ آج مجھے پتا ہے کہ اس چیز کے اوپر اعتراض اٹھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اسلام کا سسٹم آؤٹ ڈیٹڈ سسٹم ہے, لیکن حقیقت تو یہ ہے اسلام کا سسٹم بہترین سسٹم ہے. اور کوئی بھی عقل مند سمجھدار انسان اگر حقیقی طور پہ اسلام میں جو سکھایا گیا, ریئل اسلام, ایک کلچرل اسلام ہے جو مسلمانوں میں چل رہا ہے, لیکن ایک وہ اسلام ہے جو ریئل اسلام ہے, تو دیکھیں گے تو کلیئرلی دکھے گا. ساتواں پوائنٹ, ہمارے پاس پیدائش کا ہمارا سسٹم ہے. بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہمیں کیا سکھایا گیا ہے کہ عقیقہ کرنا ہے,
بچے کے لیے ساتویں دن عقیقہ کرنا ہے اور بچے کا معاملہ گروی رہتا ہے اس کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لڑکے کے لیے ڈبل لڑکے کے لیے اسے دو جانور دینا ہوگا اور لڑکی کے لیے ایک لڑکی کے لیے ایک سنگل کم بوجھ ہے لڑکے کے لیے دو اور ہمیں سکھایا گیا کہ جیسے مثال کے طور پہ ختنہ کرنا ہے آج جا کے سائنس کو پتا چلا اگر آپ صرف اتنا گوگل میں سرچ کریے میڈیکل بینیفٹس آف سرکمسیژن ختنہ کے کیا کیا میڈیکل بینیفٹس ہیں تو آپ کو کئی سارے آرٹیکل ملیں گے جو مسلمانوں نے نہیں لکھا ہے کیونکہ ویسٹ میں یہ بات مانی ہوئی ایکسیپٹڈ قبول بات ہے کہ ختنہ کرنے سے بہت سارے میڈیکل فائدے ہوتے ہیں ہم تو 1400 سال سے کرتے ہیں ہمیں تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا آج بھی ہم جانتے ہیں کہ ہمارے کنٹری کے کچھ لوگوں نے اپنے مذہب کی نشانی بنا لیا اس لیے میڈیکل جو چیزیں ہیں جو نہیں مان رہے ہیں لیکن آپ مغربی ممالک کی طرف دیکھیں گے تو وہاں پر اسٹینڈرڈ پروسیجر ہے بچہ پیدا ہوتا ہے اس کا ختنہ کر دیتے ہیں ریلیجیس ریزن نہیں میڈیکل ریزنز کی وجہ سے کیونکہ اتنے سارے ثابت شدہ ریزنز ہیں تو ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس پیدائش کا ہمارا سسٹم ہے اس سسٹم کے اندر آپ دیکھیے کہ کیسے اس کی بچے کی ماں کی بھی حفاظت کی گئی ہے کہ نفاس کے دوران وہ شوہر اسے بھی طلاق بھی نہیں دے سکتا کچھ جھگڑا ہو گیا کچھ بات ہو گیا تو جو نفاس جو پیدائش کے بعد کا وقت ہے اس کے اندر اسے منع جو وقت ہے وہ منع وقتوں میں سے وہ بھی منع وقت ہے جب وہ طلاق نہیں دے سکتا یہ بھی ایک سسٹم ہے تو ہمارے پاس جو سسٹم ہے اس کے اندر تحنیک ہے کہ بچہ پیدا ہوا اس کی تحنیک کی جائے اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں بچے کے اندر شوگر کم ہو جاتا ہے وہ پہلے دن اور وہ پہلے دن اس کا شوگر بہت اچھا کور ہوتا ہے یہ حکمت اس کی ہمیں ملتی ہے اللہ جانتا ہے ہم نہیں جانتے ہیں ہمارے پاس تو بہترین سسٹم ہے ہمارے پاس ہمارا موت کا سسٹم ہے موت ہوتی ہے کسی کی تو آپ دیکھیے کتنے خوبصورت پیارے طریقے سے کس طرح سے اسے غسل دیتے ہیں اسے اچھے صاف کفن پہناتے ہیں اس کے جسم پر عطر ہوتا ہے جاتے ہیں اور اسے لے جایا جاتا ہے اچھے طرح سے دفن کیا جاتا ہے کتنا خوبصورت سا سسٹم ہے اس سسٹم کے اندر ہم دیکھتے ہیں ایک نصیحت ہے لوگوں کے لیے جو ساتھ میں جا رہے ہیں تو ان کے لیے ایک نصیحت ہے کہ میری بھی موت ہونے والی ہے اس کے اندر سب کو جوڑنے کا سبب ہے کیونکہ ایک مسلمان کا حق ہے دوسرے مسلمان پر تو جڑنے کا سبب بھی اس کے اندر موجود ہے اور آپ دیکھیے اس کے اندر جب ہم دفن کرتے ہیں تو زمین ہے فری میں ہو جاتا ہے کام ہاں فری میں کام ہو جاتا ہے کوئی لکڑی نہیں جلانی ہے کوئی الیکٹریسٹی خرچ نہیں کرنی ہے کوئی پولیوشن نہیں کرنا ہے کوئی بو بدبو نہیں آئے گی اور آپ دیکھیے کتنا رحم ہے اس کے اندر کہ بھئی کون پسند کرے گا اس کے لیے اس کے جسم کا کتنا کس طرح سے خیال کیا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسر العظم المیت کسری حیا کسی مردے کی ہڈی کو توڑنا ایسا ہے جیسے زندگی کی ہڈی کو توڑ رہے ہیں تو ہمارے پاس وہ چیز میں بھی سسٹم ہے جس کے اندر رحم ہے جس کے اندر ضائع نہیں ہو رہی کوئی بھی چیز ضائع نہیں ہو رہی ہے جس کے اندر کم خرچے میں کام ہو رہا ہے اور ساتھ میں جو درد کو ختم کرنے والا سسٹم بھی ہمارے پاس وتواصو بالصبر صبر کی تلقین کرو اور 3 دن کے بعد چھوک کرنے کی اجازت نہیں ہے اور جو ہمارے یہاں اگر جو دینی اعتبار سے نئی نئی چیزیں لوگوں نے لائے ہیں اگر وہ نہ کریں تو وہ سمجھ جائیں گے وہ درد اور تکلیف جس کی وجہ سے کتنی بار ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں کسی کا انتقال ہوا زندگی برباد ہو جاتی ہے لیکن ہمارے پاس ایسا سسٹم ہے جس کے اندر آسانی سے ایک انسان اس درد اور تکلیف سے باہر نکل کر کے ایک اچھی زندگی انشاءاللہ آگے پھر سے گزار سکتا ہے وراثت کا سسٹم ہے ہمارے پاس 9 نمبر پوائنٹ وراثت کے اندر ہم دیکھتے ہیں عام طور پہ کیا چلتا ہے دنیا میں کہ جو شخص غالب ہے نا وہ پورا وراثت کا شیئر لے لے گا جو ہے وہاں پر جو ہو جائے وہ لے لے گا پورا کے پورا اسلام نے سکھایا نہیں وراثت کے اندر بھی ایک سسٹم ہے سورہ نساء کی آیت ہے سورہ 4 آیت نمبر 7 ہمیں سکھایا گیا کہ چاہے مرد ہو یا عورت ہو سب کے لیے نصیبہ مفروضہ ایک فکس شیئر ہے اب وہ شیئر کے حساب سے آپ دیکھو گے ایک ہی کے ہاتھ میں پوری پراپرٹی آتی ہے ایسا نہیں مستحق لوگوں میں بٹتا ہے فیورٹزم نہیں کہ میرا فیوریٹ بچہ اس کو پورا دے دینا اس کو کچھ نہ دینا ایسا نہیں چلے گا اس میں سسٹم کے تحت کام ہوگا اس کے اندر ایسا معاملہ ہے کہ مال کچھ ہی لوگوں کے ہاتھ میں نہیں مال بلکہ بٹ کر کے کئی لوگوں کے ہاتھ میں آئے گا اس میں ایک سسٹم ہے جس میں رشتہ داری جڑتی ہے اور رشتہ داری جوڑنے کا سسٹم ہے اگلا ہم دیکھتے ہیں اور کئی سارے میرے بھائیوں میں اگر مثالیں صرف دے رہا ہوں جیسے ایک بک کا انڈیکس ہوتا ہے نا میں صرف ایک انڈیکس جیسا پڑھ رہا ہوں حقیقت میں یہ ایک ایک موضوع پر کئی بیانات ہو سکتے ہیں یہ ہے اسلام ہمارا دین جس پر ہم جیتے ہیں ایک اور مثال دیتا ہوں ہمارے پاس ہمارا پولیٹیکل سسٹم ہے پولیٹکس کے اندر ہمیں کیا سکھایا گیا آپ کو پتا ہے میں آپ کو مثال دے رہا ہوں صرف ایک جھلکی دے رہا ہوں ہمیں سکھایا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تسل الامارہ حکومت مانگو مت امارت مانگو مت کہ مجھے لیڈر بناؤ مجھے تمہارا یہ بناؤ مجھے فلاں بناؤ مانگو مت اور ہم دیکھتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے ایک بار دو آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا امرنا یا رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں امیر بناؤ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان لا نولی ھذا من سال ھو البند ھرس علی ہم یہ اسے دیتے ہی نہیں ہیں جو اسے مانگتا ہے جو یہ کہتا ہے نا مجھے بناؤ لیڈر مجھے بناؤ تمہارا یہ سربراہ اس کو ہم دیتے ہی نہیں ہے ذمہ داری ہے اور جو اس چیز کی ہرس رکھتا ہے اسے دیتے ہی نہیں ہے تو ہم دیکھتے ہیں آج جو سسٹم جو چل رہا ہے عام طور پر کہ لوگ کہتے ہیں ووٹ فار می مجھے ووٹ دو مجھے ووٹ دو تو اسلام نے سکھایا کہ جو آدمی مانگے اس کو تو بنانا ہی مت یہ ہمارا سسٹم ہے اور پورا ایک مکمل سسٹم ہے آگے ہم دیکھتے ہیں گورننس کا سسٹم ہے گورننس کہ بھئی حکومت چلانے کا ہمیں سسٹم بتایا گیا اور یقیناً اسلام نے ہر کسی کے لیے حکومت میں رہنے والے کو بھی سکھایا گیا جو کوئی دوسری حکومت میں رہتا ہے اسے بھی سکھایا گیا جو خود چلاتا ہے اسے بھی سکھایا تو ہم دیکھتے ہیں کہ مثال کے طور پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 ہوں گے جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے
اور اس میں سب سے پہلے وہ شخص ہوگا امام عدل جو ایک عادل بادشاہ ہوگا ایک عادل ذمہ دار ہوگا کوئی ایریا کا کارپوریٹر ہو ایم پی ایم ایل اے جو انصاف کے ساتھ کام کرے ایمانداری کے ساتھ کام کرے تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ساتھ جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے وہ یہ آدمی پہنچے گا وہاں اور ہمیں کیا سکھایا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنن ترمذی کی صحیح حدیث ہے کہ جو شخص ذمہ دار بنایا گیا لوگوں پر اور وہ اپنا دروازہ بند کرتا ہے لوگوں کی ضرورتوں پر لوگ ضرورت میں ہیں لوگوں کو اس کی مستحق ہے اس کی ضرورت ہے ہیلپ چاہیے اور وہ دروازہ اپنا بند کرتا ہے ان کے لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ اس کی رحمت کا دروازہ اس شخص کے لیے بند کر دے گا اس کی ضرورت کی طرح کے لیے اللہ اپنی رحمت کا دروازہ بند کر دے گا تو یہ ایک سسٹم ہے ہمارے پاس ہمارا اینٹی کرپشن سسٹم ہے کہ جیسے اسلام نے سکھایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی کہ جو رشوت لیتا ہے اور جو رشوت دیتا ہے دونوں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی تو ہمارے پاس ہمارا اینٹی کرپشن سسٹم ہے ہمارے پاس ہمارا بہترین لیگل سسٹم ہے کہ جس میں سکھایا گیا کہ انصاف کے لیے کھڑے ہو جاؤ اور کسی کی دشمنی تمہیں ناانصافی کی طرف آمادہ نہ کرے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 8 ہے اور سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انصاف کے لیے گواہ ہو کے کھڑے ہو جاؤ چاہے خود کے خلاف کیوں نہ ہو چاہے ماں باپ کے خلاف کیوں نہ ہو چاہے رشتے دار کے خلاف کیوں نہ ہو چاہے امیر کے خلاف چاہے غریب کے خلاف تو اسلام کے پاس ایک لیگل سسٹم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ کو یہ نصیحت کی کہ اے علی دونوں طرف کی باتیں سنے بغیر فیصلہ مت کرنا تو ہمیں یہ سکھایا گیا کہ تین طرح کے جج ہیں سنن ابو داؤد کی صحیح حدیث دو جہنم جانے والے ہیں ایک جنت جائے گا جو شخص جو جج جو حکم پورا علم حاصل کیے بغیر ہی فیصلہ دے دیتا وہ جہنم جائے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو ناانصافی سے فیصلہ کرتا ہے وہ جہنم جائے گا اور جو صحیح بات جان کر انصاف کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے وہ جنت جائے گا تو ہمیں کیا سکھایا گیا ایک پورا سسٹم ہے جیسے آج ہمارے یہاں کورٹس میں کئی بار چلتا ہے کہ میں جو کچھ کہوں گا سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا اور پھر جھوٹ بولتے ہیں اسلام نے سسٹم بتایا کہ کوئی جھوٹ بولتے ہوئے اگر گواہی پکڑا گیا تو اس کے اندر دوسری بار اس کی گواہی کبھی قبول نہیں ہوگی اور جھوٹی گواہی کی سزا اسلام میں ہے جیسے عورتوں کی گواہی کے تعلق سے اگر گواہی ہو تو 80 کوڑے اسے مارے جائیں گے پبلک میں کہ تم نے جھوٹی گواہی دی 80 کوڑے پبلک میں کھانا پڑے گا تو ہم دیکھتے ہیں اسلام میں جو سسٹم ہے وہ سسٹم کے اندر حفاظت کیا گیا ہے کیسے انصاف ڈیلیور ہو اسی طرح ہمارے پاس ہمارا کرمینل سسٹم ہے ہمارا جو کرمینل لاز ہے مثال کے طور پر چور ہے چور کے ہاتھ کاٹنے کا کی سزا ہے اسلام میں سورہ مائدہ کی آیت ہے سورہ 5 آیت نمبر 38 والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما چور چاہے مرد ہو یا عورت ہو دونوں کا ہاتھ کاٹ دو اب یہاں کیا معاملہ ہے ایک دوسرا سسٹم اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے زکات کا سسٹم ہے کہ زکات دو کوئی ضرورت مند ہو اس کی ضرورت کی مدد کرو تو یہ سسٹم سکھایا گیا ہے لیکن ساتھ کے اندر ساتھ میں یہ بھی سسٹم ہے کہ پھر بھی کوئی کرتا ہے تو ایک عبرت ناک سزا کہ ایسا نہیں جیسے کہ مثال کے طور پہ ہوتا ہے آج کہ بہت سے لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ اس چیز کے اندر سزا نہ ملنے کی وجہ سے انکریج ہو جاتے ہیں آگے ہم دیکھتے ہیں اسلام نے سکھایا قصاص تو قصاص کیا ہے کہ قصاص کے اندر برابری کہ جو برابری کی سزا ہے اور اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں اسلام نے سکھایا اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا سورہ 2 آیت نمبر 179 کہ یقیناً قصاص میں ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب کہ اے سمجھ والے لوگوں تمہارے پاس قصاص میں تمہارے لیے حیات ہے زندگی ہے تمہارے لیے زندگی ہے اب یہاں کیا معاملہ ہے کہ یہ جو سسٹم ہے یہ سسٹم کے اندر خیر ہے دیکھیے کیا ہوتا ہے آج بہت سے لوگ بولتے ہیں کہ یہ سب 1400 سال پرانی چیزیں ہو گئی 1400 سال پرانے ہو گئی میرے بھائیوں ٹیکنالوجی چینج ہو گئی ذریعے الگ ہیں ہمارے پاس گاڑی الگ ٹائپ کی آ گئی لیکن فطرت انسان کی نہیں بدلتی انسان کی جو بنیادی فطرت ہے وہ وہی رہتی ہے چاہے کتنا بھی زمانہ بدل جائے کتنا بھی دور بدل جائے فطرت انسان کا وہی کی وہی رہتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں انسانوں میں 3 ٹائپ کی فطرت ہوتی ہے ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جو کوئی تکلیف ہوئی اب چاہتے ہیں کہ اسے برابر سزا ہو لیکن اسلام نے سکھایا نہیں جتنا تمہیں ملی تکلیف اس کے بدلے میں اتنی سزا ایسا نہیں کہ تم 10 گنا اس کی سزا دے دو بہت سے لوگ جب بدلہ لینے پہ اترتے ہیں نا تو بدلہ لینے میں بہت مشکل کام یہ ہوتا ہے کہ برابر کا برابر کریں اس نے ایک مارا تو تم ایک ہی دو ریٹرن میں یہ جو کرنا بہت مشکل کام ہے لوگ 10 دے بیٹھتے ہیں جب بدلہ لینے پہ آتے ہیں تو 10 دے بیٹھتے ہیں اور ظلم کر بیٹھتے ہیں اس کے اندر وہ خود مستحق ہو گئے سزا کے تو ہم دیکھتے ہیں اسلام نے سکھایا نہیں اور کوئی ہوتا ہے جس کو چاہیے پیسہ دے دو مجھے اس کے بدلے میں میں ماننا نہیں چاہتا ہوں مجھے ریٹرن میں پیسہ دے دو تو پیسے کا بھی ایک بدلے کا سسٹم ہے اور ایک ہے کچھ لوگ ہیں جو درگزر کرنا چاہتے ہیں معاف کرنا چاہتے ہیں معاف کرنے کا بھی سسٹم ہے تو قصاص کے اندر ہمیں سکھایا گیا مطلب اسلام کے اندر جو کرمنل لاز کا سسٹم ہے اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہیں اسلام کے اندر ہمارا خود کا میڈیا کا سسٹم ہے میڈیا کے اندر ہمیں کیا سکھائی گئی تعلیمات تو دیکھیے ہر چیز میں زندگی کا ہر شعبہ لیجئے کوئی بھی شعبہ اٹھائیے اسلام ہمارا دین ہماری رہنمائی کر رہا ہے میڈیا میں ہمیں سکھایا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو چیک کرو خبر لے کے آئے تو مت مانو مطلب ایسی کوئی بھی سنی سنائی بات کیسا بھی آدمی کوئی بھی کیسا بھی آدمی بات بول رہا ہے اس کو پھیلاؤ مت
اور اسلام نے سکھایا کہ اگر کسی کچھ اچھا بولنے کے لیے نہیں ہے تو خاموش رہو. جو اللہ پہ ایمان رکھتا ہے, قیامت کے دن پہ ایمان رکھتا ہے, فلیقل خیرن اور یسکت, اسے چاہیے اچھا بولے نہیں تو چپ رہے. اور ہمیں یہ سکھایا گیا ہے کہ کوئی اچھی چیز ہے تو پھیلاؤ, اور اچھی چیز پھیلاؤ گے تو تمہیں اس کا اجر ملے گا. تو میرے بھائیوں, یہ میڈیا کا سسٹم کی ایک جھلک ہم نے دیکھا. اسی طرح ہمارے پاس ہمارا اکنامکس کا سسٹم ہے, ہمارے پاس ہمارا اکنامک معاش کے تعلق سے ہمارا سسٹم ہے کہ حکومت ہو, انفرادی طور پر ہو, سوسائٹی ہو, کیا طریقہ ہے, اپلفٹمنٹ کیسے اوپر آئیں گے, کیسے سسٹم ہوگا جس کے ذریعے سدھار پیدا ہو. تو جو معاش کا سسٹم ہے آپ دیکھیے, وہ غیر سودی نظام ہے. اسلام نے ہمیں غیر سودی سسٹم بتایا کیونکہ سود کے ذریعے بہت سارا ظلم ہوتا ہے, ایسا ظلم ہوتا ہے جس کا آپ گیس نہیں کر سکتے, احاطہ نہیں کر سکتے. میں آپ کو ایک مثال دوں کہ کوئی ایک شخص ہے جو اگر چھری لے کر جائے اور لوگوں کے گلے پہ چھری رکھے گئے کہ جیب میں کیا دے دو, تو کوئی بھی اسے غلط کہے گا, سب کہیں گے غلط کر رہا ہے. لیکن سود ایک ایسی چھری ہے جس کی وجہ سے پیڑھی در پیڑھی لوگ اپنے اسی حال میں رہیں گے, اسی حال میں رہیں گے, امیر اور امیر ہوگا, غریب اور غریب ہوگا, پیڑھی در پیڑھی کوئی اس چیز کے اندر, اس حال سے باہر نہیں نکل سکتا ہے. یہ ایک ایسا سسٹم ہے میرے بھائیوں, اس کی بہت ساری نشانیاں ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں. تو اسلام کا جو اکنامک سسٹم ہے اس کے اندر غیر سودی سسٹم بتایا گیا ہے, ہمیں یہ سسٹم بتایا گیا ہے جس کے اندر ایک اور اس کا قاعدہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ کوئی بھی چیز ضائع نہیں کی جائے, ویسٹیج نہیں ہونا چاہیے. ان اللہ لا یحب المسرفین, اللہ ضائع کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. تو ضائع نہیں کیا جائے, بلکہ ہمیں سکھایا گیا ہے کہ اغتنم خمسن قبل خمسن, پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو اس سے پہلے کہ پانچ دوسری چیزیں آ جائے, زندگی کو موت سے پہلے, بیماری صحت کو بیماری سے پہلے, جوانی کو بڑھاپے سے پہلے, فارغ وقت کو مشغول ہو جانے سے پہلے, مال کو غریبی سے پہلے. لیکن سکھایا یہ گیا کہ جو چیز ہے اس سے پہلے کہ وہ چلی جائے اس کا اچھا استعمال کرو, مطلب تمہارے پاس کیا ہے اس کا آپٹیمم یوٹیلائزیشن آف ریسورسز, جو ذریعے ہے اس کا بہترین استعمال کرو. یہ اسلام کی اکنامک سسٹم کا حصہ ہے. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سی چیزیں آج بنتی ہے جو ضائع ہو رہا ہے, ریسورسز ضائع ہو رہے ہیں, لیکن اسلام نے کہا نہیں, یہ امانت ہے تمہارے پاس, اس کے تعلق سے تمہیں پوچھا جائے گا. اور ہمارے سسٹم کا اکنامک سسٹم کا ایک اور حصہ ہے کہ جس کے اندر صدقہ کیا جائے, اور مال صرف امیروں میں گھوم رہا ہے نہیں, بلکہ مال وہ سسٹم سے باہر نکل کے غریبوں تک پہنچے. تو اسلام نے یہ بتایا, اور اسلام نے جب سود کو منع کیا, سود کی چھری ہاتھ سے لے لیا, اب کیا کریں گے پیسے والے, جن کے پاس پیسہ ہے وہ کیا کریں گے, اپنے پیسے کو کیا رکھے رہیں گے یا کچھ کریں گے؟ تو اب وہ پیسے کو انویسٹ کریں گے, اب وہ پیسے کو پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ والے بزنسز میں ڈالیں گے, جس کی وجہ سے بزنس بڑھے گا, امپلائمنٹ بڑھے گا, جس کی وجہ سے اکانومی آگے بڑھتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس سسٹم کے اندر ایک وہ سسٹم ہے جو آج ہم دیکھتے ہیں, سوچھ بھارت وغیرہ, صفائی کا سسٹم. ہمارے پاس اپنا صفائی کا سسٹم ہے. صفائی کے اندر آپ امیجن کرو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اطہور شطر الایمان, صفائی تو آدھا ایمان ہے. اور ایمان کے اندر ہمیں سکھایا گیا یہ تمہارا ایمان کا حصہ ہے کہ صفائی رکھو. آپ امیجن کرو کہ ہمارے جو جسم پہ نماز پڑھ رہا ہے انسان, تو اس کے جسم پر, اس کے کپڑے پر, اس کی نماز کی جگہ پر کوئی نجاست نہیں ہونی چاہیے, کوئی گندگی نہیں ہونی چاہیے. تو جو نجاست ہمارے جسم پہ ہو جائے نماز نہیں ہوگی, ہمارے کپڑے پہ ہو نماز نہیں ہوگی, نماز کی جگہ پہ ہو نماز نہیں ہوگی. تو ہمیں سکھایا گیا ہے کہ آپ وضو کرو, وضو کرنا ہے نماز کے لیے, غسل بڑی طہارت ہمیں جو ہمیں اختیار کرنا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہمارے پاس, ہمارا یہ سسٹم ہے, تو صفائی کا سسٹم ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور یہ تمام چیزیں میرے بھائیوں, جیسا کہ میں نے شروع میں ہی کہا کہ ہمارے پاس اتنا ہی وقت ہوگا کہ ہم صرف جھلک دیکھ سکیں, لیکن جو بنیادی پیغام ہے وہ یہ پیغام ہے کہ یہ دین ہمارا دین ہے, جس دین پر کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچایا, جس دین پر ایمان لانا ہمارے لیے لازم ہے, اور جو دین آج دنیا کے اندر جو لوگ تکلیفوں میں ہیں, پریشانی میں ہیں, ان کو اس پریشانی سے بچانے والا ایک واحد اکیلا طریقہ ہے, اور وہ ہے اسلام. اور وہ دین ہمیں مل گیا. بہت سے لوگ وراثت میں ملتا ہے تو اس کی قدر نہیں کرتے, بہت سے لوگ اس کی جو قیمت ہے وہ نہیں جانتے. کئی بار فیل ہونے کے بعد کیا سمجھ میں آئے گا, کیا قیامت کے دن جا کے سمجھ میں آئے گا؟ سمجھداری تو یہی ہے, ایک انسان اس چیز کو پہچان لے, اس کی قدر کرے, اس کے مطابق اپنی زندگی گزارے. اسی چیز میں دنیا کی بھی کامیابی ہے اور آخرت کی بھی کامیابی. اللہ سے دعا, اللہ ہم سب کو اسی چیز پر پوری طرح سے ایمان لا کے اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.